میت مرنے والے گھر میں سے میت کے رشتے دار بھی تیسرے دن آتے ہیں میت کے گھر والوں کے کپڑے دھونے کے لیے. یہ سب رواج ہے, اس کا کوئی شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. سارا سال نہیں آتے, جب کوئی مر جائے کپڑے دھونے کے لیے آ جاتے ہیں تاکہ کچھ ہمیں بھی مل جائیں گے. وہ گھر والے بھی تو زندوں کے ہم نہیں دیتے, مردوں کو ہی دیتے ہیں. اسی لیے ہمارے یہاں ایک ہوتی تھی میراث میں ایک ہوتی تھی, نام میں بھول گیا, تو وہ ہمیشہ بڑا پیار کرتی تھی مجھ سے, کہتی بیٹا پتہ ہے آپ کو کہ مولوی اور میراثی میں کیا فرق ہے. ہاں وسو بھائی اس کا نام تھا, اب جی یاد آ گیا. تو میں چھوٹا تھا پڑھتا تھا, سات آٹھ سال کا تو خیر میں تھا, تو وہ مجھے ہمیشہ کہتی بیٹا بات سنو مولوی اور میراثی میں کیا فرق ہے. میں نے کہا مجھے کیا پتا, اور نے کہا مولوی مرنے کی دعا کرتا ہے, میراثی شادی کی دعا کرتا ہے. میں نے کہا وہ کیسے, انہوں نے کہا مرے گا کوئی تو مولوی کو بلائیں گے نا, پھر کل شریف ہوں گے, جو بناتے شریف ہوں گے, چالیسواں شریف ہوگا, ہمیں کوئی شادی ہوگی تو بلائے گا, مرنے پر کوئی میراثی کو بلانے کے لیے بلاتا ہے. پر یہ آپ کا ہمارا فرق ہے. بڑی عجیب تھی, اللہ بخش دے. اب تو یقینی بات ہے فوت, اس وقت بھی وہ بوڑھی تھی تو اب تو فوت ہو گئی ہوگی, اللہ بخش.